آیاتوں کو سونے سے قبل 4 مرتبہ پڑھنے کا معجزہ آج میں آپ کو بتاتی ہوں. سورہ بقرہ کی 2 آیات مبارک آخر والی آپ نے پڑھنی ہے, ٹھیک ہے؟ یقین مانے, ایک تو انسان کو برے خواب نہیں آتے, صبح تک اس کا رزق بڑھا دیا جاتا ہے, رحمت کے فرشتے اس کے گھر میں اترنے لگتے ہیں, اس کے گھر میں کبھی پریشانی نہیں آتی, اس کے گھر میں کبھی تکلیف اور تنگی نہیں آتی. تو آپ سے گزارش ہے کہ صرف 2 آیاتوں کو یاد کریں اور سونے سے پہلے ان 2 آیات مبارکہ کو پڑھ لیں, تو یقین مانیں آپ کا رزق تو بلند ہوگا یا وہ تو بڑھے گا ہی, لیکن کبھی بھی آپ کے اوپر جو ہے پریشانی, بیماری, تکلیف یہ نہیں آئے گا. جو بہن بھائی کاروبار کا مسئلہ جن کو ہے, وہ پڑھ کر سو جائیں صبح, الحمدللہ اتنی ریل پیل لوگوں کی ہوگی کہ آپ خود حیران ہوگے. نمبر 2, جب صبح کے وقت آپ اٹھنے لگیں, ٹھیک ہے, تو دونوں آیاتوں کی تلاوت کر کے جو بھی آپ کام شروع کرو گے الحمدللہ اس میں کامیابی ہوگی. سارے دن میں جتنے بھی کام ہوں گے الحمدللہ اللہ کے حکم سے کامیابی اور کامرانی ہوگی. اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ جو بچے رات کو ڈرتے ہیں ان کے اوپر آپ سورہ بقرہ کی یہ 2 آیاتیں دم کر کے آپ ان کو سلا دیں تو الحمدللہ ان کو کبھی ڈر خوف نہیں آئے گا. جن کو بد خوابی, بے خوابی یا خوف آتا ہے, یا نیند میں وہ ڈرتے ہیں یا خوف کرتے ہیں, تو یہ آیات مبارک پڑھ لیں تو الحمدللہ ان کو ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. اگر کسی بہن بھائی کو وحشت ہوتی ہو, نماز میں دل نہ لگتا ہو, قرآن پاک پڑھنے کا دل نہ کرتا ہو, تو بناؤز بلا, تو پھر یہ 2 آیاتیں پڑھ کے اپنے اوپر دم کریں. الحمدللہ آپ دیکھیں پھر اس کے کیا کیا معجزے اور برکات ہیں. اگر کوئی بہن یا بھائی اس عمل کا کی زکوٰۃ ادا کرنا چاہتے ہیں, تو 1001 مرتبہ آپ نے جو ہے 21 دن تک آپ پڑھیں گے, اور اس کے بعد اگر کسی بھی شخص یا بہن یا کسی بھائی کو آپ اس کی زکوٰۃ بما ادا کیے ہوئے عامل کے طور پر اگر آپ کسی کو دو گے کسی مسئلے کے لیے, یقین مانیں کہ اس کا ہر مسئلہ حل ہوگا ان 2 آیاتوں کے. اگر کوئی بھائی یا کوئی ایسا مسئلہ ہے مقدمے میں یا کوئی پریشانی میں وہ پھنس گیا ہے, تو یہ 2 آیات مبارکہ آپ پڑھ کر دعا مانگیں اور اس طرف رخ کریں جس طرف آپ کا مسئلہ ہے, یا اس کا تصور کریں جس نے یہ مسئلہ یا مصیبت یا پریشانی پھیلائی ہے, تو کیا ہی بات ہے. کوئی بہن اپنے گھر میں پریشان حال ہے, کوئی مسئلہ ہے, شوہر پیار نہیں کرتا, کوئی ساس سسر یا نندوں کا مسئلہ ہے, یا پھر کوئی اور بہت بڑا مسئلہ ہے, کسی کی بیوی کہنا نہیں مانتی, کسی کی بیوی تنگ کرتی ہے, تو یقین مانیں کہ یہ 2 آیاتیں پڑھ کر اس کو تصور میں اس کے اوپر پھونک ماریں یا تصور میں رکھ کر پڑھیں, تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے 33 مرتبہ نہیں پڑھنے پائیں گے تو آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. یہ بہت پیارا آپ کو میں نے آج وظیفہ بتایا ہے, اس کی قدر جانیے گا. آ جائیں اب سب سے پیاری بات کی طرف. اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مشغول ہونا بڑی مفید تجارت ہے اور تجارتوں کے عوض, اور اس کی رحمت کا طلبگار رہنا اعلیٰ درجے کی کامیابی ہے, یعنی وہ ولیوں میں شمار ہوتا ہے. جو لوگ اللہ تعالیٰ کی عبادت میں ہر وقت مشغول رہنا پسند کرتے ہیں, تو یہ تو جتنی مرضی بڑی تجارت, کوئی سونے کا ہیروں کا جو تجاری ہو یا تجارت کرتا ہو یا اس کا مطلب کہ بیپار کرتا ہو یا کوئی بھی اس کا کوئی مطلب کہ کام ہو اس قسم کا, یقین مانے اس سے بڑی عزت اور احترام اور مفید تجارت اللہ کی عبادت میں مشغول رہنا ہے, رحمت کا طلبگار رہنا ہے. تو آپ سے یہی امید کرتی ہوں کہ آپ بھی اللہ پاک کی رحمت کے طلبگار رہیں گے, اور اللہ پاک کی رحمت میں ہی اللہ پاک آپ کو اپنی رکھے. اجازت دے, اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.